अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद नदीम सादिक। पिछले वीलॉग में मैंने आपको आज़ादी और 5 फरवरी के लिहाज से कुछ बातें कही थी और मैंने दोस्तों आपसे कहा था कि मैं आपको एक ऐसा सच्चा वाक़या सुनाऊंगा जिससे आप खुद कोई भी नतीजा अख्ज़ कीजिएगा कि आप आज़ाद हैं, एक आज़ाद कौम हैं। अगर नहीं हैं तो खुदारा ज़रूर सोचिएगा। कहते हैं कि एक अंग्रेज़ ऑफिसर था जिसका नाम विलियम ब्लैक कुछ इसी तरह का नाम था, या विलियम स्मिथ, इस दोनों में एक उसका नाम था। दोस्तों, विलियम स्मिथ जो था वो हिंदुस्तान के अंदर पाको हिंद में बेहतर लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेता हूँ, पाको हिंद में सिविल सर्विस ऑफिसर था। अख्तून ने ज़िंदगी में और उस शख्स ने ज़िंदगी में कई साल हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में अपनी ये सर्विसेज दी और इन सर्विसेज को देने के बाद वो लंदन वापस चला गया। उसने अपनी यादाश्तों पर एक बहुत ही खूबसूरत सी किताब लिखी कि मैं जब एक ज़िले का डिप्टी कमिश्नर था उस वक़्त मेरा बेटा तकरीबन 4 साल का था और मेरी बेटी 1 साल की थी और डिप्टी कमीशन से मिलने वाली मराआत और कई एकड़ ज़मीन पर मेरा घर राइश था और मुझे सैकड़ों नौकर दिए गए थे और बहुत सारे लोग ऐसे थे जो खुद ब खुद चाल पोशी, ठीक है ना, खुश आमदी, वो भी हमारे घर में बतौर मुलाजमत के फ़राइज़ सर अंजाम देते। मैं जब घर से बाहर निकलता तो मेरा दरवाज़ा खोलने के लिए 10-12 लोग भागे हुए आते, अभी कि मैं कभी किसी से कुछ भी ना कहता। मैंने प्लेट पकड़नी होती तो 2-4 हिंदुस्तानी जो मुसलमान भी होंगे, हिंदू भी होंगे, वो भागते हुए आते और वो प्लेट दे देते। मेरी एक आवाज़ पे गुलामों की तरह कई सर खम हो जाते और वो काम करने के लिए भाग जाते। और आहिस्ता आहिस्ता मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे मैं कोई देवता हूँ और ये मेरी मखलूक है ना, और यहाँ ये मेरे ग़ुलाम हैं जो मेरी एक ही आवाज़ पे लब्बैक कहते हैं। और मैं अगर अपने घर में अगर मेरे घर में कोई पार्टी होती तो जो बड़े बड़े नवाब थे वो भी आते, जब यहाँ कुछ सरमायादार लोग भी थे तो वो भी मेरे साथ झुक झुक के मिलते और मुझे ये एहसास मेरे दिमाग में खुद ब खुद ऐड होता चला गया कि मैं किसी और मखलूक का हूँ और ये किसी और मखलूक के हैं। मुझ में हुक्मरानी का नशा तारी होता चला गया और इनके ग़ुलामाना ज़ीन पस्त से पस्त ही होते चले गए। मैंने जैसे कि पहले व्लॉग में कहा था कि हम यहाँ से और यहाँ से ग़ुलाम हैं, ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम है, यानी ग़ुलामी भी नस्लों में मुंतकिल हो रही है। अगर आज के नौजवानों को देखते हैं वो मोबाइल के ग़ुलाम हैं, वो नेट के ग़ुलाम हैं। अगर आप मेरी बात से इत्तफाक ना करें तो यकीन जाने सिर्फ एक दिन के लिए अपना नेट घर का बंद कर दें और किसी को ना बताएं कि यही कहें कि ख़राब हो गया, तो आप अपने घर के रवैयों को चेक करें। अपने घर में जो आपके साथ आपकी औलाद या माँ बाप या बहन भाई हैं उनके रवैये चेक करें, उनकी वो तड़पनियाँ, उनकी बेचैनियों को महसूस करें। काश वो अज़ान की आवाज़ के ऊपर भी इस तरह बेचैन होती हो, काश वो कुरान पाक पढ़ने के लिए भी इस तरह बेचैन होती हो जिस तरह वो नेट या मोबाइल को चार्ज करने के लिए होते हैं। 1 सेकंड के लिए आप किसी के मोबाइल को इधर से उधर रख दें, आप यकीन जानिए आप भूल जाएंगे कि वो आपका बेटा वो बदतमीज़ी को उतर आएगा। वो भूल जाएगा कि आप उसके बड़े भाई, वो आपसे बदतमीज़ी करनी शुरू कर दें। ये हमारी अखलाकियात और ग़ुलामाना सोच का नतीजा है। वो कहता है कि जब मैं कमिश्नर था तो मेरा बेटा जब बाहर निकलता तो वो हाथ में स्टिक पकड़ लेता और जाती मरतबा जिसको चाहता स्टिक मार लेता, और वो जिसको भी स्टिक मारता या उसको तंग करता तो जिसको वो स्टिक लगती वो फ़ख्र महसूस करता और वो अपना सर झुकता, यहाँ तक कि वो कई बार अपने आप को नीचे झुकाता जिसके ऊपर मेरा बच्चा पाँव रख के घोड़े पे सवार होता या किसी भी कन्वेंस के ऊपर वो सवार होता और झुकने वाला फ़ख्र महसूस करता कि इसके बेटे के मैं ज़्यादा पास हूँ।
بالکل میرے عزیز دوستو، آج کل بھی ایسا ہو رہا ہے۔ ہمارے حکمران بیرونی آقوں کے ساتھ اس طرح جھک جھک کے ملتے ہیں، اتنا اپنے آپ کو، اپنی غلامی کا توق ان کی گردنوں میں پڑ چکا ہے، اتنا اپنے آپ کو جھکا لیتی ہیں کہ ان کی شفقت ہمیں مل جائے اور ہم مزید اپنے وطن پاکستان میں جا کر یا اپنے پاکستانی عوام پر مزید ظلم و ستم کر سکیں۔ وہ کہتا ہے جو میرا بچہ بڑا ہوتا چلا گیا، میرے بچے کے ظلم و ستم پاک و ہند کے لوگوں پہ بڑھتے چلے گئے، لیکن کبھی کسی نے کوئی شکایت نہ کی، بلکہ وہ فخر محسوس کرتے، یہاں تک کہ اگر میرا بچہ کسی دن ہنس کر کسی کی طرف دیکھ لیتا تو اس کا اس قدر غلامانہ ذہن ہو چکا تھا کہ وہ سارا دن دوسروں کے اوپر حکمرانی کرتا کہ آج میں صاحب دے زیادہ قریب ہو چکا ہوں۔ یہ ہوتا ہے جب بندہ یہاں سے کسی کا غلام بن جاتا ہے۔ کہتا ہے کہ جب میں واپس آ رہا تو ہمیں ایک ٹرین میں سوار کیا گیا، تو اب کیونکہ ہمیں عادت نہیں تھی انتظار کرنے کی، جیسے آپ اپنے ملک میں دیکھیں کہ ہمارے ملک کے حکمرانوں کو عادت نہیں انتظار کرنے کی، عوام کو گھنٹہ گھنٹہ سڑکوں پہ کھڑا کر دیا جاتا ہے کہ یہاں سے ابھی کسی وزیر نے یا کسی عہدیدار نے گزرنا ہے تو اس کے راستے کھلے رکھے جاتے ہیں۔ آپ غور کریں، میں صحیح کہہ رہا ہوں۔ اور بقایا تمام عوام، وہ شدید گرمی میں یا سردی میں، بیماری میں، جس طرح بھی وہ لوگ ہیں، باہر میں جائیں جی، ان کو روک لیا جاتا ہے سڑکوں کے اوپر، ان کے لیے روڈ بند کر دیے جاتے ہیں، کیونکہ حکمرانوں کا ذہن میں یہی ہے کہ ہمیں غلام قوم کے اوپر حکمرانی کر رہے ہیں۔ تو وہ کیا کرتے ہیں، ان کے راستے بند کر دی جاتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں یہ فضول قوم ہے، یہ فالتو قوم ہے، ٹھیک ہے، ان کو کوئی ضروری کام نہیں ہے، ان کا جو وقت ہے نا وہ فالتو ہے، انہیں کھڑا رکھا جائے، گھنٹہ گھنٹہ کھڑا رکھتے ہیں، اور وہ آتا ہے بہت تیزی سے گزر جاتا ہے، اور پھر ہم اسی کے نعرے لگاتے ہیں۔ یہ کسی ایک سیاستدان کے لیے سب سیاستدان اسی طرح کرتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، اور آپ غلامی کی زندگی کا توق پہن کے خوشی محسوس کر رہے ہیں۔ میرے دوستو، وہ کہتا ہے کہ جب میں واپس جا رہا تو میں ٹرین میں بٹھا دیا گیا، تو میرا بیٹا کہتا ہے ٹرین چل کیوں نہیں رہی؟ تو ہم نے اسے کہا کہ ٹرین اپنے وقت پہ چلے گی، تو اس نے زور سے سٹک شیشے پہ ماری، اس نے کہا میں کہہ رہا ہوں ڈرائیور کو ابھی چلاؤ، کیونکہ وہ لندن والوں کی ٹرین تھی، تو انہوں نے کہا کہ اس کو قانون سمجھائیں، ادروائز اس کو ابھی گرفتار کر لیا جائے۔ بڑی مشکلوں سے اس کے والد نے اس کو بٹھایا۔ جیسے ہی وہ لندن اترا تو اسے یہ توقع تھی کہ روڈ بلاک ہو گئے ہوں گے اور ہم درمیان سے بڑے سکون سے گزر رہے ہوں گے، لیکن کسی نے اس کی طرف توجہ ہی نہ دی۔ جیسے ہمارے حکمران جب باہر کے ملک میں جاتے ہیں، ٹیکسیوں پہ سفر کرتے ہیں، پیدل ہی روڈ کراس کرتے ہیں، کوئی ان کے لیے پروٹوکول نہیں ہوتا، ایسے اس بچے کے لیے بھی کوئی پروٹوکول نہیں تھا، تو اس کو یہ بڑا عجیب سا لگا۔ لیکن وہ ایک ایسی وطن سے واپس گیا تھا جو ذہنی طور پہ غلام تھی، تو اس نے سوچا کہ وہاں بھی ایسا ہوگا۔ تو اس کی حکومت نے کہا کہ ان تمام خدشات کو جو ہمارے ذہن کے اندر ہیں اور آپ کے ذہن کے انتشار کو کم از کم 3 سال ایسے ضرور آپ کو گزارنے پڑیں گے کہ اس کے بعد آپ کو کوئی کسی بھی پبلک پلیس پہ بھیجا جائے گا یا پبلک عہدہ دیا جائے گا، کیونکہ ہم ایک آزاد قوم ہیں اور ہمارے تمام لوگوں کے حقوق مساوی ہیں، ہمارے تمام لوگوں کے حقوق ایک جیسے ہیں۔ دوستو، یہ بہت چھوٹی سی مثال ہے، لیکن اگر آپ میری باتوں کو سوچیں اور سمجھنے کی کوشش کریں، حقیقت میں آپ کے اپنے وطن کے ساتھ آپ کے تمام حکمران آپ کے ساتھ یہی کرتے ہیں۔ وہ آپ کو انسان نہیں سمجھتے، وہ آپ کو اپنا غلام سمجھتے ہیں، اور آپ ان کی غلامی کا توق اپنی گردن میں لیے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں۔ آج بھی دیکھ لیں کسی بھی حکمران کے ساتھ چیلے کس قدر خوش ہوتے ہیں، گلا پھاڑ پھاڑ کے ان کے لیے نعرے لگائے جاتے ہیں، ان کی گاڑیوں کے ساتھ بھاگا جاتا ہے، وہ جیسے کتا نہیں بھاگ رہا ہوتا ایسے ان کی گاڑیوں کے ساتھ بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ فوٹیج آپ نے بھی دیکھی ہوں گی۔ کیا آپ اس قدر پستی پہ چلے گئے؟ کیا آپ نے غلامی کا توق اس قدر پہن لیا ہے کہ نہ آپ کو اپنے حقوق کا اور نہ ہی آپ کو اپنی فیملی کے حقوق کا پوچھے گا؟ خدا را خود ہی کو
تھوڑا سا بلند کر لیجئے گا، پھر خود بخود یہ بلند ہوتی چلی جائے گی۔ خود ہی ایک پودے کا نام ہے، جب آپ اسے لگا لیتی ہیں نا تو اسے خود بخود پانی ملتا رہتا ہے، وہ ایک دن تناور درخت بن جاتا ہے۔ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر آرزو سے پہلے خدا بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا۔ دوستو، خودی کو بلند کریں، وطن عزیز اور یہ یکجہتی کے جو نعرے ہم لگاتے ہیں نا، حقیقت میں لگانے چاہیے، لیکن کب؟ جب آپ آزاد ہوں۔ آزاد نہیں ہیں، آپ ایک غلام قوم ہیں، آپ انہیں غلامی کے طوق پہنے ہوئے ہیں۔ خدا را اپنے آپ پہ توجہ دیں اور حقیقی آزادی حاصل کریں۔ پاکستان پائندہ باد، پاکستان تابندہ باد۔